तेज हो मिलों और कारखानों में, खेतों खलियानों में। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर गंडोत सीमेंट फैक्ट्री ज़िला झेलम से ताल्लुक़ रखने वाले वो मेहनत का बात करते हैं कि उनके असल मसाइल क्या हैं और यहाँ वो एहतजाज क्यों कर रहे हैं। जी बताइएगा कि आपके जो मुतालबात हैं वो क्या हैं और असल मकसद क्या है यहाँ आने का। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। ठीक है जी, हम गंडोत सीमेंट फैक्ट्री के मुलाजमीन यहाँ आए हैं कि जबरी बंदिश कर दी है सीमेंट फैक्ट्री की, जो कि किसी कानून में ये बंदिश जो है वो जाए। दूसरा ये है कि उन्होंने कारखाने से करोड़ों रुपए जो हैं, अरबों रुपए जो हैं वो लूटे हैं और हम चाहते हैं कि उसका बाकायदा ऑटो जिससे साबित हो, हम साबित करने को तैयार हैं कि इन्होंने कारखाने को अरबों रुपए का नुकसान पहुँचाया है। हमारे मुआहदे हैं और कोई भी इस मुआहदा जो है वो एक फरीक नहीं तोड़ सकता, वो जब तक दोनों फरीक मान लो। हम कहते हैं कि हमारे मुआहदों के मुताबिक जो है वो कारखाने को फौरी तौर पर चलाया जाए और जबरी बंदिश जो है उसको बंद किया जाए। कम अज़ कम 350 मुलाजमीन रिटायर हो चुके हैं जिनको अभी तक कोई बकाया जात नहीं मिले, ना उनको प्रोविडेंट फंड मिला है, ना ग्रेजुएटी मिली है, उनके सारे वाजबात उनके पास है। जबकि मुल्क का कानून ये कहता है कि अगर मज़दूर रिटायर हो तो 2 दिन के अंदर अंदर उसे जो है वो पेमेंट की जाए। हम यहाँ सिर्फ और कुछ भी नहीं चाहते, हम सिर्फ यही चाहते हैं कि कम अज़ कम हमारे साथ इंसाफ हो। जो हमारे साथ जुल्म हो रहा है वो इक़्तिदार में बैठे जो लोग हैं, ख़ुसूसन गवर्नर पंजाब और जो फ़रूख नसीम साहब हैं, उनकी शय पे सब कुछ जो है वो, बल्कि हमें ओपन ये कहा गया कि आप जो मर्ज़ी कर लें, कानून भी हमारा है, वकला भी हमारे हैं और अदालतें भी हमारे। हम यहाँ फरियाद ले के आए हैं कि अगर हम गलत हैं तो हम सज़ा लेने को तैयार हैं और अगर हम मज़दूरों के हकूक़ लेने के लिए मुखलस हैं तो फिर खुदा रा जो है वो हमारी इमदाद की जाए और हमसे इंसाफ किया जाए। असल में जो आपके ये नारे सारे लिखे हुए हैं इसमें 13 अरब रुपए का डाके की बात की गई है। ये डाका किसने मारा है? कि कोई जो फैक्ट्री मालकान है उन्होंने मारा है। अच्छा, और उसको हम हवा में बात नहीं करते, हम उसकी एक एक चीज़ जो है वो साबित करने को तैयार हैं। सही। और हम हुकूमत वक्त से ये बात पुरजोर अपील करते हैं कि अगर हम गलत हों तो हमें सज़ा दें, लेकिन अगर हम सही हैं तो फिर बराए मेहरबानी जो आपकी चारपाई के नीचे बैठे हुए हैं उन चोरों को ज़रूर पकड़ें। अच्छा, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो 13 अरब रुपए का हमने लिखा है, ये 13 अरब रुपया ये इमरान साहब हैं, ये गवर्नर सरवर साहब के भतीजे हैं। ये उनके ज़माने 2013 के बाद जो निकाला गया है वो सारा कुछ है। इसमें 5 अरब रुपया गवर्नमेंट को भी इन्होंने फक्की लगा दी है और बाद में कारखाना टैक्स की सूरत में, एक्साइज ड्यूटी की सूरत में वो बाद में कारखाना बंद कर दिया है कि कारखाना खसारे में जा रहा है और रात को चोरी करते हैं सीमेंट। कम अज़ कम वो आप उनका CFO कह रहा था कि हम 50% वो चोरी करते हैं, डेली टैक्स चोरी करते हैं। तो 5 अरब रुपए का खसारा जो है वो गवर्नमेंट को भी दे गए, वो टैक्स निकाल लिया और बाद में फैक्ट्री बंद कर दी है और 270 वर्कर जो है हमारे वो जबरी वो रिटायरमेंट कर दिए। जबकि हमारा वायदा है फैक्ट्री के बाद वो ले ऑफ भी नहीं कर सकते हैं, रिटायरमेंट भी नहीं कर सकते हैं, टर्मिनेट भी नहीं करते हैं। वो दोनों तरफ से वायदा है हमारा। 92 का जो वायदा है उसके मुताबिक वो नहीं कर सकते, जबकि वो कह रहे हैं कि हम करना है। वज़ीर कानून साहब को वो भाई है फ़ारूक नसीम, वो कहते हैं हमारी अदालतें भी हैं, हमारे वकला भी हैं, हम इक़्तिदार में भी हैं, तो हम आपको इंशाअल्लाह फ़ारग करेंगे। इंशाअल्लाह हमारी ये जद्दोजहद जो है वो जारी रहेगी। हम अपने हकूक़ जायज़ मुतालबात हमारे जो मादे हैं मादे के मुताबिक इंशाअल्लाह हम लेंगे। और हमारी ये अपील है, हमारी ये अपील है ये वज़ीर आज़म साहब से कि इसमें मुदाखलत करें और पूरा इन पे रब्ता करके फैक्ट्री के मज़दूरों को बहाल किया जाए और फैक्ट्री को चलवाया जाए और हमें इंसाफ। ये एक बैनर नाज़रीन लगा हुआ है वफाकी वज़ीर कानून के भाई जो है उनके हवाले से कि उनके ख़ानदान का कारोबारी ग्रुप जो है
وہ اس حوالے سے ان کا نام بھی آ رہا ہے، اور گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے حوالے سے بھی ان کا بھی نام آ رہا ہے۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے اس میں کردار کیا ہے چودھری سرور اور وفاقی وزیر قانون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو آپ نے سوال کیا ہے، یہ اسی لیے تو ہم اسلام آباد کے اندر آئے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ اس ملک کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب جب کرونا کا سلسلہ جو شروع ہوا ہے اور جو بیرون ملک انٹرنیشنل لیول پہ ہمارے پاکستان کے ملازمین تھے جو نوکریوں سے نکالے گئے ہیں، تو ان کا معاملہ انہوں نے جو ہے وہ ILO میں اٹھایا ہے کہ ان کو نوکریوں پہ لگایا جائے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو فروغ نسیم ہے، اس کا جو گروپ ہے کیلی کان کے نام سے انہوں نے رجسٹر کرائی ہے، فرم کرائی ہے، اور اس کا بھائی جو ہے وہ اپنا فاروق نسیم ہے، اس نے یہ ٹیک اوور کیا 3 اسٹار گروپ سے۔ تو جو ہی یہ آتے گئے ہیں، انہوں نے کارخانہ جو ہے یہ فوری طور پہ بند کر دیا ہے، اور ساتھ ہی جو ہے ہمارے 277 ورکر جو ہیں وہ نوکریوں سے ٹرمینیٹ کر دیے گئے ہیں۔ اور دوسرا گروپ جو ہے جس کا تذکرہ آپ نے کیا ہے گورنر چودھری سرور کا، یہ جو ہے یہ ہمارے پاس آیا تھا 2013 کے اندر 101 گروپ۔ اس نے اپنا اس کے ساتھ 3 اسٹار کے ساتھ جوائن کیا تھا، اور یہ ہماری فیکٹری کے اندر آئے تھے، باقاعدہ جلسہ ہوا تھا گورنر اس نے سرور نے اس وقت یہ گورنر نہیں تھے، تو انہوں نے اس وقت خطاب کیا تھا اور یہ ہمیں یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم نے جو مزدوروں کا ماحول دیکھا ہے وہ ہم نے انگلینڈ کے اندر دیکھا ہے۔ ہم بنیادی انسانی حقوق جو ہیں ان کو جانتے ہیں کہ وہ مزدوروں کے حقوق جو ہیں اس میں کیا ہیں، تو ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کے تمام حقوق ادا کریں گے۔ لیکن جو ہی انہوں نے فیکٹری کے اندر جو ہے اس گروپ کے ساتھ جو ہے وہ طاقت پکڑی ہے، انہوں نے جو ہے اتنے ہمارے بندے جو ہیں تو تقریباً 350 بندہ جو ہے وہ نوکریوں سے نکال دیا ہے، اور جو باقی رہ گئے ہیں ان کے لیے راولپنڈی لیبر کوڈ نمبر 6 میں یہ 11 سیکشن 1 کے تحت جو ہے وہ دعویٰ دائر کر دیا ہے کہ جو باقی رہ گئے ہیں ان کو بھی ہمیں نکالنے دے۔ پلی کیا لی ہے؟ پلی یہ لی ہے کہ یہ کارخانہ مسلسل گھاٹے میں چل رہا ہے، لہذا قانون کے مطابق جو ہے ہم اس کارخانے کو مزید نہیں چلا سکتے، ہم نے اس کو کلوز کرنا ہے اور ہم نے اس فیکٹری کو بند کرنا ہے۔ جبکہ یہ جو بینر آپ دیکھ رہے ہیں جس کا آپ نے آتے ہی جو ہے سوال کیا ہے کہ یہ جو 13 ارب کی بات کر رہے ہیں، اس کا کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، ہم اسی سینس میں وہ جو کہتے ہیں کہ کارخانہ گھاٹے میں ہے، ہم اسی سینس میں یہ کہتے ہیں کہ یہ کارخانہ گھاٹے میں نہیں ہے۔ اگر پروفیشنل بنیادوں پہ یہ کارخانہ چلتا اور اتنی پیداوار جتنی یہ کارخانہ دے رہا ہے اتنی وہ بکس آف اکاؤنٹ کے اندر جو ہے وہ جاتی، تو یہ کارخانہ تو ہر سال پرافٹ میں جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ 2007 سے لے کر اتنے کوئی انڈسٹریلسٹ جو ہے وہ گھاٹے پہ وہ چلاتا ہے ادارہ، اگر گھاٹا مسلسل پڑ رہا ہو تو اربوں کے حساب سے جو ہے سیل ٹیکس، ایکسائز ڈیوٹی، بجلی چوری، اور یہ وہ اس سلسلے میں ریاست کو جو ہے انہوں نے نقصان جو ہے یہ پہنچایا ہے، جس کے سلسلے میں ہم ہائی کورٹ کے اندر بھی گئے ہیں کہ ان کا جو ہے یہ وہ احتساب کیا جائے اور کارخانہ جو ہے اس کو ٹیک اوور کر کے اس کو چلایا جائے۔ ہم یہ کہتے ہیں وزیر اعظم پاکستان سے، جب آپ انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں تو یہ جو آپ کے ساتھ کابینہ کے اندر بیٹھے ہیں، پاکستان کے مزدوروں کے مقدمہ آپ انٹرنیشنل لیول پہ لڑتے ہیں، اور ہمارے حقوق تو آپ کے ساتھ کرسی پہ بیٹھے ہوئے نے جو ہے وہ چھین لیے ہیں، اور ایک جو ہے وہ پورے صوبے کا گورنر ہے اس نے چھین لیے ہیں۔ تو ہماری جو ہے وہ داد رسی کریں اور ہمارے ورکر جو ہیں ان کو نوکریوں پہ بحال کریں، اور انہیں یہ آرڈر دیں کہ یہ فوری طور پہ کارخانہ بحال کرائیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم فورنزک آڈٹ کرانے کے لیے تیار ہیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی جو ہے یہ ہو جائے۔ صحیح، مہربانی۔ جی ناظرین، جس طرح آپ سن رہے ہیں کہ بالکل یہ ڈنڈوت سیمنٹ فیکٹری کے ملازمین ہیں جو یہاں موجود ہیں، اور ان کا یہ ایک بینر لگا ہوا ہے جس پہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ ڈنڈوت سیمنٹ کمپنی کو قومی تحویل میں لے کر اس کا فورنزک آڈٹ کروایا جائے۔ یہ انہوں نے وزیر عمران خان سے اپیل کیا، اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ چوری شدہ ٹیکسز کی رقم کی وصولی کی جائے۔
یہ جو 13 ارب کا ذکر میں نے پہلے کیا انہوں نے بھی بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور وفاقی وزیر قانون کے بھائی جو ہیں ان کا نام بھی اس حوالے سے آ رہا ہے۔ امید یہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اس بات کا نوٹس لیتے ہوئے ان کے جو مزدوروں کے مسائل ہیں، ڈنڈوت سیمنٹ فیکٹری کے جو مزدور ہیں ان کے جو مسائل ہیں وہ حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔